أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. دا احادیث کتاب دے ترمذی داغه صرف یو حدیث بیانوم او نن چې دا تاسو کوم کسان چې ناسي اوس واسه ایمانند د دعا راست ترمذی کی حدیث دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو صحابی دے عمران ابن حسین رضی اللہ عنہ داغه پلارو مسلمان هغه ته نبی علیہ السلام یو دعا کوله نو تاسو اندازه لګوي خو کافی عمر کس ډیر عمر کس نو دعا ورته مختصر خولې وا یاد کړی و نو څومره ملګری چې ناسي ان شاء الله ټول وا هغه دعا یاد کړي. ترمذی روایت ده عمران ابن حسین رضی اللہ عنہ او دعا ما پر بورڈ باندې لیکل دا ایڈوانس کی تاسو د دعا معنا او مطلب دا څه دی چې الله زما هدایت او زما رهنمایي زما زړه ته واچو زما هدایت زما زړه ته ورځو او ما زما د نفس د شر نه بچو ساتي زما نفس چې کوم شرونه کړي دا غینا کوم ګناونه دا غي کوم شر مصیبت ده هغه نه مې وساتي. نو دعا ډیره بهترینه دعا ده هر یو کس له ضرورت ته دي چې دا وغواړي. نو دا دعا دا سیده چې ډومبه ټکه هو هر یو کس ته بیان شي دا ګارانټي ده. لومبه ټکه دی اللهم دا چې وسو کی چې هغه چې ماته اللهم نه یادي هر یو ته یاد شي اللهم بس یو ټکه خو ته یاد شي بیا ورپسې یو څو ټکي ګوره یو ټکه دا شي اللهم دویم دی الهمنی دریم دی رشدی صحیح او بل واعذنی من شر نفسی گویا چې ټوټل شپږ ټکي دي یو پکې تاسو یاد کړئ نو صرف پنځه پاتې شو. اللهم الهمنی رشدی اللهم الهمنی د حفظ کوله طریقې چې یو یو ټکی وسره یو ځای کوه او بیا د شاته نه دوهراوه اللهم الهمنی اللهم الهمنی رشدی اوس دا ټول یو ځای کا اللهم الهمنی رشدی اللهم الهمنی رشدی کې دې چې موږ بار بار الله او دا دعا قبول وکړي. اللهم الهمنی رشدی اللهم الهمنی رشدی گویا چې 24 غنټو کې رز شپې نو رز تاسو ته یاد شو صرف شپه پاتې شو شپه سبا کېدل لګرانی ده. واعذنی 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 من شر واعذنی من شر واعذنی من شر نفسی واعذنی من شر نفسی واعذنی من شر نفسی اللهم الهمنی رشدی
वाइदनी मिन शर्रि नफ्सी। चाहते याद शो, ताते याद शो वह माशाअल्लाह हमेशा वाड़ा लकान गटी का अंदाज। अल्लाहुम्मा अलहिमनी रुश्दी व अइज़नी मिन शर्रि नफ्सी। माशाअल्लाह ताप से पता है दुआ परज माने चे टोल सबक और ये भी छोटी की खाले कोई दुआ गाने दे न मने मुंगा खुदा से दुआ गाने मानो यादो यो यो कस्त यादो से। अल्लाहुम्मा अलहिमनी रुश्दी व अइज़नी मिन शर्रि नफ्सी। अल्लाहुम्मा अलहिमनी रुश्दी व अइज़नी मिन शर्रि नफ्सी व अइज़नी मिन शर्रि नफ्सी। तासु ज़िक्र रावली ची नबी अलैहिस्सलाम दा दुआ यो बाबा ते याद कड़े हो सही दा और उसके तासु के यो कस्तम हुए बाबा हुए ना बखफशी ची बाबा ते सही न मतलब दे तासु टुल बाबा गानो न जवानान ये नो ची बाबा याद कड़े हो तासु बे खाम खाया था बिच माशाअल्लाह। अल्लाहुम्मा अलहिमनी रुश्दी व अइज़नी मिन शर्रि नफ्सी। माशाअल्लाह अल्लाहुम्मा अलहिमनी रुश्दी व अइज़नी मिन शर्रि नफ्सी। अल्लाहुम्मा अलहिमनी रुश्दी व अइज़नी मिन शर्रि नफ्सी। अल्लाहुम्मा अलहिमनी रुश्दी व अइज़नी मिन शर्रि नफ्सी। ज़द दुआ डुम्बे व आखिरी टके तास तयाद देव गाना आखिर के डुम्बे राजी अल्लाहुम्मा आखिर के सराजी नफ्सी उगो रोस्ता तो सिर्फ सलोर टकी फातिश। अल्लाहुम्मा अलहिमनी रुश्दी व अइज़नी मिन शर्रि दा मिन शर्रि दा खुदा सु कुल औज़ु बिरब्बिल फलक कुल औज़ु बिरब्बिन नास की बार बार वाई सही दा नदाम द तयाद शो उससे द्रीट की पाती शो पुष्पगो के अल्लाहुम्मा द तुम याद शो मिन शर्रि में याद शो नफ्सी में याद शो मींस की बके सिर्फ द्रीट की बात है। अल्लाहुम्मा अलहिमनी रुश्दी अल्लाहुम्मा अलहिमनी रुश्दी व अइज़नी के देशी तासुए चिदा टके ग्रान ज़दा बे सूज लो व अइज़नी व अइज़नी व अइज़नी मिन शर्रि नफ्सी मिन शर्रि नफ्सी व अइज़नी मिन शर्रि नफ्सी। माशाअल्लाह माशाअल्लाह बस सही था समदस्ती वापस व अइज़नी माशाअल्लाह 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 तास घटुल काबिलान ना से हुआ ही ना बल जल वज़ इंशाअल्लाह उगदत हुआ था उस तरीके। अल्लाहुम्मा अलहिमनी रुश्दी व अइज़नी मिन शर्रि नफ्सी। काका और कुजी की तख्ती दो इरादा है दखा। अल्लाहुम्मा अलहिमनी रुश्दी व अइज़नी मिन शर्रि नफ्सी व अइज़नी मिन शर्रि नफ्सी। अल्लाहुम्मा अलहिमनी रुश्दी व अइज़नी मिन शर्रि नफ्सी। चाहते ची याद शे दी पख ब्या ब्या दोहरावोई ची पखशी मजबूता और मानव वसर याद की चाची अल्फाज याद कर
माना सर याद है अलहिमनी इल्हाम जमा जड़ तवाचे अल्लाह जमा हिदायत जमा जड़ तवाचे और माँ जमा दो नफ्स द शर न बच के सूरह खिस्ता दुआ अल्लाहुम्मा अलहिमनी रुश्दी वाइज़नी मिन शर्रि नफ्सी। हसन त याद शो दाता दो ज़ल वारिदा सोच यो ज़ल वारिद हाँ माशाअल्लाह तवज्जो सर यो ज़ल वारिद दा उगुरो हसन ब तवज्जो सर यो ज़ल वारिदा याद शो अल्लाहुम्मा अलहिमनी रुश्दी वाइज़नी मिन शर्रि नफ्सी वाइज़नी मिन शर्रि नफ्सी। दा काका कदे रागीर को दुनिया शेरू न वते याद थी और दुआ ने याद थी पमा खबली के डेर शेरू न बदता वो इससे अल्लाहुम्मा अलहिमनी रुश्दी दादी पर में हुई यानी हाफिज़ा देखा मजबूत है हाँ यादी की दाता इंशाअ परेशान है कि लग तवज्जो तो का दुआ बद तुम याद अल्लाहुम्मा अलहिमनी रुश्दी वाइज़नी मिन शर्रि नफ्सी वाइज़नी मिन शर्रि नफ्सी। अरशद शाता याद शो काका त तासो ख्याल कړی دی माशाअल्लाह ډیر شی ماشومان په راجمې پراټو د پاره او داري او ته پته چې د دوره پراټي دوره پیسې صحیح ماشاءالله به ځای خطي زده خطوانه یاد وسوسو اللهم अलहिमनी रुश्दी वाइज़नी मिन शर्रि नफ्सी वाइज़नी मिन शर्रि नफ्सी। द दर्स नीम टाइम लाड़ ख़त्म शो सिर्फ नीम पाती दे उस सोच सोच पाती दे अगीला सुचत के ता खुडेर पाती दे माशाअल्लाह तो खुला गुजरेगा लग पुलाड़े हुआ है करेगा माँ माशाअल्लाह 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 बारकल्लाह। अल्लाहुम्मा अलहिमनी रुश्दी वाइज़नी मिन शर्रि नफ्सी वाइज़नी मिन शर्रि नफ्सी। अल्लाहुम्मा अलहिमनी रुश्दी वाइज़नी मिन शर्रि नफ्सी। नन खुदा रिकॉर्ड मात कई चीनी व घंटा की टोरे वावर हुई उस पूरी दासी लाने दी शी सना से कसान खामा खापाती की और काका कानन जा वानर वाला जुबा हनीफ तो मैसेज को मचे दुआ ने आदि अल्लाहुम्मा अलहिमनी रुश्दी वाइज़नी मिन शर्रि नफ्सी। माशाअल्लाह वाया पूछे तवाज़ु है हाँ अल्लाहुम्मा अलहिमनी रुश्दी वाइज़नी मिन शर्रि नफ्सी। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अल्लाहुम्मा अलहिमनी रुश्दी वाइज़नी मिन शर्रि नफ्सी वाइज़नी मिन शर्रि नफ्सी वाइज़नी मिन शर्रि नफ्सी। उस पसु गौरी सिर्फ 12 मिनट बात शो
څه کسان به خوشحالي چې ښځه زر د ټایم پوره شي چې ځو راګیر کړي وو د دعا زو مخکې نه وام نه چاته چې نن د دعا ورځ ده چې کسان کینی وام پاسې یې مه اوس ماشاءالله ماشاءالله اللهم الهمني رشدي واعذني من شر نفسي اوس هو تاسو وایي کنه وړوکی خو دې بابو صاحب نن دا پالمات کا خیر ده تو بالکل یاد ہی ده نه وره چې خپای که سو ده پرېږي دا دغه مات کا خیر ده دا اصول دی مات ماشاءالله ماشاءالله و دې کته نه یاد یو تا اکثر خدای وایي چې زما سبق صرف حزب الله جماعت کې اور دلته نه دلته صرف مسکو اللهم الهمني رشدي واعذني من شر نفسي واعذني من شر نفسي تاسو ته پته نبی اسلام دعا کړې ده وی الله دې هغه کس تر او تازه او خوشاله ساتي چې زما یو حدیث ووري او یادې کی او بل ته ورسه د پیغمبر دعاګانې به در باندې ولګي چې تاسو یو حدیث یاد کړئ او دعا یاد کړئ اللهم الهمني رشدي واعذني من شر نفسي واعذني من شر نفسي صحیح حدیث دے ملائک را جمع کی دا سے مجلسونه ته دعاګانې په واړي الله پاک رحمتونه راوړي وی الله پاک داسې مجلس والو ته بخنه وکي څومره فائدې دي او چاته یاد شولا اللهم الهمني رشدي واعذني من ماشاءالله ماشاءالله دا وګور اوس لس منټ پاتې ان شاء الله لس کسان جوړیم پاتې اللهم الهمني رشدي واعذني من شر نفسي زه اوس په څوک ماته یاد کی چې لکه مثال ماته نه دی یاد زه ماته یاد کی خو هغه کسان چې هغه نه دی اورولې هغه به را تر یاد چې چا اورولې هغه نه کېدې شي چې داسې پکې نورم ناسي چې یاد کړي خو وینا اللهم الهمني رشدي واعذني من شر نفسي واعذني من شر نفسي اللهم الهمني رشدي واعذني من شر نفسي ماشاءالله ماشاءالله زتا سودا دې ملک والا خو چې د نظر درواور وای چې بیا دې توزګار شو دې کې کسان لګ دي اللهم الهمني رشدي واعذني من شر نفسي واعذني من شر نفسي دا درس ریکارډ کیږي اوس چې چا دعا و نورولا دا غي نمونه وځواخلم چې دې یاد نه کړه نیمه غنټه کې یاد نه کړه اللهم الهمني رشدي واعذني من شر نفسي اللهم الهمني رشدي واعذني من شر نفسي چا چې نه یاد کړی هغه ته یو منټ یو منټ یاد کړئ صحیح بیا دراو یاد ده اور اللهم الهمني رشدي واعذني نفسي نعم اللهم الهمني رشدي واعذني من شر نفسي ماشاءالله ماشاءالله دا وګوره سلیم استاد مو
اللهم الهمني رشدي واعذني من شر نفسي. تاسو ته چې ما یو منټ یاد کړو، یو منټ اوس ختم شو، سوره ډیر دی یو منټ، خو چې موږ فضل لګو نو بیا سوره اړو پته نه لري. نه نه ماشاءالله ټول خدي ان شاء الله. او نه نه یاد به ان شاء الله. موږ مو چې خیر دی وایي. دا خو یو تربیت هم دی. شپږ منټه پاتې شول ښه، چې کوم کسان هغې نه دی اورولې او زر زر واوروي، ټایم ختمېدو کې دی. وایي ابو هريره رضی الله عنه خلکو ته وایي راشي راشي جومات کې د پیغمبر میراث تقسیمیږي. نو که څوک دا غواړي چې پیغمبر میراث نه سوا نه خلم دغسې خالي لاس لاړ شم، هغه دې نه اوري، او که څوک وایي چې سره ته حاصل شي هغه دې واوري. زیادہ اللهم الهمني رشدي واعذني من شر نفسي واعذني من شر نفسي. تو علامه تو دوه کسان مېس کې ناسي او دواړو اورول لته نه دا اورول دا وسو اخیری لفظ نفسی ماشاءالله. او دا لومبه کې خو اللهم تعالی درځي اللهم الهمني رشدي واعذني من شر نفسي. ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله. زر زر اوریدل شروع شو ښه، الله زر بل څوک واورو ته نه اورې. اللهم الهمني رشدي واعذني من شر نفسي. ماشاءالله سبحان. څوک چې اوري الحمدلله وایي چې الله دل دا نعمت نور سیوا کی وایي، بل څوک وایي بیا به ارشد تاسو له دعوت کې ان شاء الله. اللهم الهمني رشدي واعذني من شر نفسي. سلور منټه پاتې شو. اللهم الهمني رشدي اللهم الهمني رشدي اللهم الهمني رشدي واعذني من شر نفسي واعذني من شر نفسي واعذني من شر نفسي. اوس پچاته یاد مراد توفونو کو چې ستا مشرور خو بالکل سبق نه یاد. اللهم الهمني رشدي واعذني من شر نفسي. کاکا یاد شو؟ چا چې یو سودا راغستی بازار ته نو کوشش کوي په زور خلکو باندې خرڅي. زموږ دا تجارت دی آخرت لپاره او په زور یې په تاسو خرڅو باندې شاوي دا واخلي دا واخلي. اللهم الهمني رشدي واعذني من شر نفسي. ماشاءالله سبحان الله سبحان الله. اللهم الهمني رشدي واعذني من شر نفسي. تاو څنګه ګزاده کا غوا
पदे खुशाले की तालब उस छह राड़ी सलीम उस्ताद अल्लाहुम्मा अलहिमनी रुश्दी व आइज़नी मिन शर्रि नफ्सी। बस आखिरी ज़ल्ला दुआ और ये टाइम ख़त्म दो के अल्लाहुम्मा अलहिमनी रुश्दी व आइज़नी मिन शर्रि नफ्सी। अक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम।